إن التياريح الصباح يوما إلى أرض الحرم إن التياريح الصباح يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم بلغ سلام بلغ سلام بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر دل ہمارے سلام کہتے ہیں اللہ اللہ حضور کی باتیں مرحبا رنگ و نور کی باتیں اللہ اللہ حضور کی باتیں مرحبا رنگ و نور کی باتیں چاند جن پر نثار ہو نثار ہوتا ہے اور تارے سلام کہتے ہیں صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں جب محمد کا نام آتا ہے رحمتوں کا پیام آتا ہے جب محمد کا نام آتا ہے رحمتوں کا پیام آتا ہمارے درود پڑھتے ہیں دل ہمارے سلام کہتے ہیں صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں اللہ اللہ حضور کے گیسو بھینی بھینی مہکتی وہ خوشبو اللہ اللہ حضور کے گیسو بھینی بھینی مہکتی وہ خوشبو جن سے معمور ہے فضا ہر سو جن سے معمور ہے فضا ہر سو وہ نہ
ہزار سلام کہتے ہیں، ایسا مصطفیٰ سے کہہ دینا ہم کے مارے سلام کہتے ہیں۔ اتنا کہہ دینا آپ کی گرد راہ کو، آقا آپ کی گرد راہ کو، آقا بے سہارے سلام کہتے ہیں۔ اور ذکر تھا آخری مہینے کا، تذکرہ چھڑ گیا مدینے کا، ذکر تھا آخری مہینے کا، تذکرہ چھڑ گیا مدینے کا، سے کہہ دینا حاجیو مصطفیٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ویڈیو آپ محمد شاہ رخ قادری کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ فرما رہے تھے۔ مختلف نعتیں ہمارے چینل پر اپلوڈ کی جاتی ہیں، ہمارے چینل کی اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ ہمارے مزید تین چینلز اور ہیں، سب سے پہلے آپ یہ جو چینل دیکھ رہے ہیں اردو کمیونٹی یوٹیوب چینل، تو اس چینل پر مختلف ادبی ویڈیوز پیش کی جاتی ہیں، اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ ساتھ میں شاہ رخ فیروز جو میرا پرسنل چینل ہے اس کو بھی سبسکرائب کر لیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے تیسرا ایک چینل شاہ رخ فیروز ایکٹیویٹیز اینڈ ولاگس کے نام سے ہے، اس کو بھی آپ سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری تمام اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔